डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। तो आज जो हम इस लेसन को कंटिन्यू करने जा रहे हैं, ये आपका पेज नंबर 46 है। और यहाँ पर जो है स्पेशल एडाप्टेशंस इस बैक्टर एंड कैमल के, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो स्पेशल एडाप्टेशन वो होती है कि जिसमें कोई स्पेशल फीचर्स हों जो उन हार्श कंडीशंस में जहाँ पर ये कैमल सर्वाइव करता है उसके लिए हेल्पफुल होते हैं। तो पहला जो है वो है स्नो शू इफेक्ट प्रिवेंट सिंकिंग इन सैंड एज द बॉडी वेट रेस्ट्स ऑन सोल पैड्स विद ओनली फुट फ्रंट एंड्स ऑफ द हूव्स टचिंग द ग्राउंड। तो स्नो शू इफेक्ट इसका जो है वो उसको मदद करता है कि जब ये सैंड में, रेत में जब चलता है तो इसका जो वज़न है ये पैर चिपट जाते हैं और ये उसमें रेत में सेक मज सनान कि या सेक मज फसान कहें। तो ये मदद करान स्पेशल एडेप्टेशन अमिस मज। और दूसरी बात जो है लॉन्ग लेग्स अलाउ द कैमल टू ट्रैवल ग्रेट डिस्टेंसेस इजीली। और उसकी जो लंबी टांगें हैं इसकी मदद से ये बहुत आसानी से, बड़ी आसानी से बड़ी मसाफत तय करता है। ये दूर दूर हेकान इत बड़ इजीली मंजिल तय करित। थिक कैलस नीज प्रोटेक्ट द जॉइंट्स व्हेन द एनिमल लाइज डाउन। और इसके नीज जो हैं यमन वनान कुछ इन बड़ अमिक जॉइंट प्रोटेक्ट अत थिक यम जाए चम मुट इन जायन ताकि यम जॉइंट रोजन प्रोटेक्टेड। तो यहाँ पर जो है समा एक क्वेश्चन करती है, इट इज़ सो ग्रेट टू सी द कैमल कॉफ क्लिंगिंग टू मूसा अली। तो बड़ा मज़ा आ रहा है कि कैमल कॉफ जो है ये क्लिंगिंग चिमट के बैठा हुआ है मूसा अली के साथ। कि तुम गरस में अगर तुम पालतू जानवर छान ना डोमेस्टिक चाहे या गाव या कह चीज़ पे इंसान सत लगाव ज्यादा गसान सह तस सत पकान। इथे पे कैमल कॉफ मूसा अली सत रोजान। मूसा अली, आई हैव मेनी टाइम्स ट्राई टू फाइंड द कैमल कॉफ्स मदर so that the camel can join its herd because I take it as my moral duty। तो मूसा अली उनसे कह रहा है समा और डोलमा से कि मैंने बहुत बार कोशिश की इस कैमल कॉफ की मदर जो है वो मुझे मिल जाए। ये उस पन्ने जुन निश पन्ने हर्ड निश छुट गुमुत या रोमुत दपा मे करे ज़बरदस्त कोशिश कि बह वुचन सज मोज ऊँटनी कुस मगर मिल अथे क्या मी मॉरल ड्यूटी ताकि वह पे माज नश जुड़े पन्नस जुंडस सैनी फैमिली सत बे वापस। डोलमा, इट इज़ सो हैप्पी विद यू। यह बड़ चे खुश, इट ट्रीट्स यू एज इट्स मदर। बासान जन ची सज मोज यूत चे सत लगाव। द मोस्ट नोटिसेबल, यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन है आपके लिए इस बॉक्स में एडिशनल। इसके अलावा द मोस्ट नोटिसेबल फीचर ऑफ द बैक्ट्रियन कैमल इज इट्स टू हम्प्स। तो इसकी एक और खासियत जो है वो इसके जो दो हम्प्स हैं। क्योंकि नॉर्मली कैमल्स के पास जो होता है कैमल के बैक पे जो एक ही हम्प होता है, तो बैक्ट्रियन कैमल के ऊपर दो हम्प्स होते हैं। एट द हम्प द एवरेज हाइट ऑफ द कैमल इज 7 feet। अगर हम्प ची जाए मेन जाए यमिस हम्प आसान बैक्स पे इम जाए हाइट गसान 7 feet। A common misconception is that camels' humps are used for storage of water। आमतौर पर हम लोगों में गलत फहमी है, सोचान कि अत मज आमतौर बूझमुत कि हम्प यस त्रेश पे अथ मज स्टोर करित। But in reality, the humps contain a huge amount of fat, approximately 36 kgs, which is used when the food is scarce। तो आपको मालूम है जो फैट जो है एनर्जी गिविंग फूड है या फैट से एनर्जी मिलती है, तो अत मज फैट अत मज आब स्टोर कह अत कम से कम 70 किलो फैट। तो यह फैट तम सात इस्तेमाल कर बॉडी यूटिलाइज कर। अगर यह कैसन दोन फाके रोज अमिस गुजा बन तम सात फैट यूटिलाइज गसान तो तमी एनर्जी मिलान तो यह हेकान सर्वाइव कर। दिस फीचर गिव्स द कैमल एबिलिटी टू लिव फॉर मेनी डेज विदाउट फूड। यह सह चीज़ युस मदद करान कि वरियाहन दोन हेकान गुजा बगैर रूजित। अब समा यहाँ से पूछ रही है, नवाडेज वन हार्डली फाइंड्स हार्मनी बिटवीन मैन एंड एनिमल। आज के दौर में, आज का जो ये मॉडर्न ज़माना है, यथ मज बड़ मुश्किल सत इंसानस टाइम यवान कि सह करे हार्मनी। हार्मनी मतलब गो दोस्तान लगाव है, तस रोजे इन सत तालमेल इन जानवर सत या कि सह करे इहुद केयर। इट सीम्स दैट द टू कैन नॉट को एग्जिस्ट। तो बासान मूसा अली तो कैमल कॉफ हेकन अकिस बगैर रूजित कहीं। इनक्रोचिंग अपॉन द एनिमल वर्ल्ड डिप्राइव्स द एनिमल वर्ल्ड ऑफ देयर हैबिटेट। अस इंसानों क्या कर इनक्रोच इहुंद रोजन जाय हैबिटेट यह कोर इनक्रोच। तो इत पे रोजन जाय कि नतीज द्राव यह
कि مین اینمل کانفلکٹس تم لٔگۍ گژھنہٕ یَتھ منٛز تۄہہِ ریٖسنٹ وٕچھمُت آسیو کہ اومپورہ بڈگامَس منٛز گوٚو اکھ واقعہ اکھ جنگلہٕ منٛز ووٚتھ لِپٲرڈ تٔمۍ نی 4 ؤرِش بٔچی اکھ تُلِتھ تہٕ چھُ یِہے ییٚلہِ اَسہِ یِہنٛدِس ہیبِٹیٹَس سۭتۍ چھیڑ چھاڑ لٔج کَرٕنۍ ییٚلہِ اَسہِ جنگلاتن ہُنٛد کٹاو لوگ کَرُن یِمن روٗد نہٕ پَنُن ہیبِٹیٹ کینٛہہ یِمو کوٚر آبٲدی ہٕنٛدٮ۪ن علاقن کُن مایگریٹ کوٚرنہٕ شروٗع تہٕ ییٚمہِ سۭتۍ پَتہٕ یہِ معاملات روٗدۍ کہِ یِمن لوگ اِنسانن سۭتۍ ٹکراوٕ گژھنہٕ یا اِنسان ہٕنٛدِ بٔستی منٛز لٔگۍ یِم بۄن وَسنہٕ ایوری ناو اینڈ دین وی ہیر اباؤٹ دَ ٹایگٲرٕس کِلِنگ اے مین اینڈ اے مین کِلِنگ اے بِیر آز چھُ یہِ عام نِوٕز بَنیمٕژ کہِ کٲنٛسہِ ہاپتن حظ کھیوٚو کانٛہہ یا اِنسان مور کُنہِ جایہِ ہاپُت تہٕ ریٖسنٹلی چھُ یہِ بڈگامُک واقعہ بڑٕ دِلدوز واقعہ یُس چھُ تہٕ گیسٹیشن پیٖریڈ یُس چھُ یہِ اکھ اِنفارمیشن کہِ باکس منٛز گیسٹیشن پیٖریڈ یعنی یہِ کۭتِس ٹایم یہِ چھُ 10 پٮ۪ٹھ 15 رٮ۪تۍ بعد بَچہِ دِوان اکھ بَچہِ 15 رٮ۪تۍ بعد 10 پٮ۪ٹھ 15 رٮ۪تھ تام کیازِ کہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ اینِملس چھُ پَنُن گیسٹیشن پیٖریڈ آسان ہیوٗمن منٛز چھُ آسان یہِ 9 رٮ۪تھ یِتھے پٲٹھۍ کٲنٛسہِ اینِملس ییٚمِس 12 رٮ۪تھ آسان أمِس منٛز چھِ 10 پٮ۪ٹھ 15 رٮ۪تھ آسان تہٕ أمۍ سُنٛد لایف سپین یُس چھُ تقریٖبن چھُ یہِ زِنٛدٕ روزان 40 ؤرین تہٕ یہِ سپیٖشیٖز یُس چھُ اٮ۪نڈینجٲرڈ سٹیٹس چھُ أمۍ سُنٛد اٮ۪نڈینجٲرڈ مطلب گوٚو سُہ ییٚمہِ سٕنٛز تعداد واریاہ کم گژھٕنۍ آسہِ کہِ یہِ آسہِ خطرٕ کہِ یہِ روزِ دُنیاہس منٛز یہِ گژھِ ختمٕے أمۍ سٕنٛز روزِ نہٕ کانٛہہ تہِ پتھ کُن جانور سٕنٛز روزِ نہٕ کانٛہہ تہِ نام نِشان پتھ کُن تَتھ چھِ وَنان اٮ۪نڈینجٲرڈ سپیٖشیٖز ییٚمیُک تعداد دُنیاہس منٛز واریاہ کم آسہِ Former wide range of this species has been dramatically reduced due to competition with domestic herds, particularly for water. تہٕ یِہٕنٛز تعداد چھِ کم گٔمٕژ تَوَے چھِ یِمن سٹیٹس دِنہٕ یِم چھِ اٮ۪نڈینجٲرڈ سپیٖشیٖز یعنی یِم چھِ بڑٕ خطرس منٛز یِم چھِ غٲب گژھن وٲلۍ یا یِم بالکل نایاب گژھن دُنیاہس منٛز موسا علی the population of the Bactrian camel is also declining currently. موسا علی چھُ وَنان یِہٕنٛز پاپولیشن یُس Bactrian camel ییٖتیٛاہ چھِ گژھان دۄہ کھۄتہٕ دۄہ کم The Bactrian camel is found only in Mongolia, China and Ladakh. And the number of wild Bactrian camel is a few thousand worldwide. Thus یِم صرف منگولیاہس منٛز چایناہس منٛز تہٕ لداخس منٛز تہٕ وٕنکیٚنس یُس یِہٕنٛز دُنیاہس منٛز تعداد تِم چھِ کینٛہہ ساس یعنی پوٗرٕ دُنیاہس منٛز ساسن منٛز یِہٕنٛز تعداد آسٕنۍ یہِ گوٚو واریاہ کم ڈولما what is the reason however the encouraging thing is in Nobra is that it is increasing in number مگر ییٚتٮ۪س نوبرا ویلی منٛز اکھ چیٖز encouraging چیٖز کہِ یِہٕنٛز تعداد چھِ ییٚتہِ ہُران ڈولما what is the reason behind it ڈولما چھِ پرٛژھان وجہ کیٛاہ چھِ ییٚتہِ کیٛازِ چھِ یِہٕنٛز تعداد ہٮ۪وان ہُرٕنۍ سما obviously man animal relationship سما چھِ دَپان بالکل اَتھ منٛز چھِ کانٛہہ شکٕے کہِ ییٚتہِ یُس اِنسانَس تہٕ یِمن جانورن درمیان یُس تال میل چھُ یُس یِمن منٛز باہمی رِلیشَنشِپ چھِ پانہٕ ؤنۍ تہٕ یِہے یۄس یِمو کوٚر کیٛازِ کہِ ییٚتہِ چھُ کِیر کران یِہُنٛد واریاہ زیادٕ ڈِڈ یوٗ نوٹِس دَ کیمل کاف لو فار موسا علی کیٛاہ ژےٚ وٕچھُتھ نہ موسا علی یس تٔمِس کیمل کافس کوٗتاہ چھُ پانہٕ ؤنۍ اکھ أکِس سۭتۍ لگاو یُس تُہۍ بۄنکِن پِکچر منٛز ہیٚکِو وٕچھِتھ تہِ تٔمِس موسا علی یس پِکچر چھےٚ کیمل کافس سۭتۍ تُلنہٕ موسا علی اِٹ از اے سیمبیوٹِک رِلیشنشِپ یہِ چھُ ساینس ٹٲرم یہِ گوٚو سُہ رِلیشنشِپ یتھ منٛز دۄن چیٖزن پانہٕ ؤنۍ اکھ أکِس نِش فٲیدٕ آسہِ تَتھ چھِ وَنان سیمبیوٹِک رِلیشنشِپ A hope for the wild Bactrian camel to survive and grow in number, which has otherwise almost reached the brink of extinction. تہٕ یۄس چھُ ٲخری اُمید یِمن Bactrian camelن ہٕنٛز یِم کرن سٔروایو بیٚیہِ بَڑِ یِہُنٛد تعداد یِہُنٛد یُس یہِ سپیٖشیٖز چھِ یہِ بَڑِ نتہٕ چھُ بالکل ایکسٹنکشن بالکل غٲب گژھنہٕ کِس کگارس پٮ۪ٹھ وٲتمٕتۍ بالکل چھِ یِم تہٕ سیمبیوٹِک رِلیشنشِپ گوٚو سُہ رِلیشنشِپ ییٚلہِ دۄن چیٖزن پانہٕ رِلیشنشِپ آسہِ یتھ منٛز أکِس چیٖزس بیٚکہِ سٕنٛدِ سۭتۍ فٲیدٕ آسہِ بیٚکِس چیٖزس بیٚکہِ سٕنٛدِ سۭتۍ فٲیدٕ فار ایگزامپل اگر أسۍ ییٚمہِ جایہِ نِمو موسا علیس کیٛاہ فٲیدٕ چھُ أمِس چھُ أمِس نِش یہِ چھُ أمِس بور سارنس لگان یہِ چھِ أمِس سوارِ کٲم لگان تہٕ Bactrian camelس چھِ أمِس موسا علیس نِش یہِ فٲیدٕ کہِ یہِ چھُ أمِس کِیر کران یہِ چھُ أمِس کھیوٚن چیوٚن دِوان اَتھ چھِ وَنان سیمبیوٹِک رِلیشنشِپ یہِ چھُ ساینس ٹٲرم ڈولما چھِ وَنان well Musa you had taken a chance to look for the reunion of camel calf with its herd but could not find the calf's mother so the story goes on between the two of you ڈولما چھِ وَنان موسا علی ژےٚ کَریاتھ زبردست کوٗشِش ژےٚ کَریاتھ پننہِ حسابہٕ رِیوٗنین مطلب گوٚو مِلاپ کرنا سمکھاوُن ژےٚ کَریاتھ کوٗشِش کہِ بہٕ ژھانٛڈٕ أمۍ سٕنٛز موج أمِس کیمل کاف سٕنٛز تاکہِ یہِ رَلہِ ہے پننِس جُنٛڈس سۭتۍ بیٚیہِ مگر سُہ سمکھے نہٕ ژےٚ کینٛہہ اس لیے روٗز وۄنۍ یہِ کہانی موسا علی یس تٔمِس کیمل کافس درمیان تۄہی دۄن درمیان موسا علی چھُ وَنان بالکل yes the camel calf is my companion and the two of us will face all hard times ahead of us together بالکل یۄس چھِ میون کمپینین یہِ چھُ میون سٲتھی وۄنۍ یِنہٕ وول وقت یُس تہِ مُشکِل آسہِ أسۍ گُزاروس اکھ أکِس سۭتۍ أسۍ کرو اکھ أکِس سۭتۍ بالکل روزو أسۍ سۭتۍ تہٕ اَمہِ پتہٕ چھِ تَتھ بۄن کِنۍ کینٛہہ وٲرڈٕس یِم اَتھ منٛز یوٗز چھِ گٔمٕتۍ اَتھ منٛز چھِ گۄڈٕنیُکُے نوبرا یہِ چھِ ویلی اِن لداخ یہِ چھِ لداخٕچ اکھ ویلی ایکوینٹ میک اویر اور فیملیر وِد یعنی زانکٲری دِنۍ یا
कुन चीज़ सहित ज़नियाब करनावन गुरगुरटी यह स्पेशलिटी ऑफ लद्दाख यह स्पेशल चाय अतिच मुख यह टाइप स्नैक अत हफ्तकाई बैक्ट्रियन कैमल कॉल्ड हफ्तकाई इन मंगोलिया यह मंगोलियन नाव अत बैक्ट्रियन कैमलस स्कॉर्चिंग गो इंटेंसली हॉट यह ज़्यादा गर्म आए चिलिंग गो वेरी कोल्ड स्कैरसिटी गो किल्लत या कहत कुन चीज़ कमी आसी सिम्बायोटिक इंटरेक्शन बिटवीन टू डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स ये इंटरेक्शन दोन ऑर्गेनिजमन दोन जानदार चीज़न दरमियान गए यथ मज तुम बिल्कुल क्लोज कॉन्टैक्ट्स में रोजन दुश्वैन अख सत फायदे नुकसान कहीं. So dear students, with this we came to the end of this topic. और इंशाल्लाह कल जो है हम इसकी जो है टेक्सचुअल क्वेश्चंस लैंग्वेज वर्क और बाकी काम जो है इसका आपको PDF की शक्ल में आपके साथ शेयर करेंगे. तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा. खुदा हाफिज़.